बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 मार्च बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। आईजी को हटाने का हुक्म जारी कर दिया है और साथ जो मुख्तलिफ DPOs हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों में मुलव्वस थे, उस पर जो अहम पेशरफ सामने आई है उनको हटाने के हवाले से उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ में आपको बताऊँगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फ़ैसला किया है, पेशावर हाई कोर्ट के फ़ैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का जो ऐलान किया गया है और उसमें जो कानूनी दो बातें की गई हैं उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और वफाकी हुकूमत ने एक बड़ी तैनाती करके दबाव में आके फिर उसको वापस ले लिया। इत्तेहादियों का दबाव था और उस पर उसको वापस ले लिया गया, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि जो सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन है उसमें बड़े पैमाने पर जो सियासी भर्तियों का और जो पब्लिक सर्विस कमीशन सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में ख़ुद मुख्तार इदारों को सियासी मकासद हासिल करने के लिए आलूदा करने पर बड़ा सख्त हुक्मनामा जारी किया है सिंध हाई कोर्ट की डिवीज़न बेंच ने। सिंध हाई कोर्ट के हैदराबाद सर्किट बेंच के 22 सफ़ात पर मबनी फ़ैसले में जस्टिस अमजद अली सातो ने लिखा है कि हम भारी दिल के साथ ये रिकॉर्ड करने पर मजबूर हैं कि जिन इदारों को ख़ुद मुख्तार होना ज़रूरी है वो सियासी वजूहात की बिना पर आलूदा हो रहे हैं और अवामी दफातर में उम्मीदवारों का इंतखाब करते वक्त मेरिट को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया जा रहा है। जस्टिस अमजद अली सातो जस्टिस सलाहुद्दीन अब्बासी दो रुकनी बेंच था जिन्होंने सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से म्यूनसिपल अफसरान, टाउन अफसरान और असिस्टेंट अकाउंट्स अफसर की पोस्टों के लिए होने वाले इंटरव्यूज़ को चैलेंज करने वाले मुतअद्दिद दरख्वास्तों पर समाअत की। उन्होंने कहा कि हम पूरी तरह से वाकिफ़ हैं कि हुकूमत ने कभी भी मेरिट की बालादस्ती और सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में शफाफ अमल को यकीनी बनाने के लिए कोई इक़दाम किए ही नहीं हैं। ये सिंध की जो बिलावल की हुकूमत के बारे में। इंटरव्यू के अमल में मुस्तरद किए जाने के बाद अदालत से रजू करने वाले दरख्वास्त गुजारों की नुमाइंदगी एडवोकेट सज्जाद चांडियो, अरशद पठान और कुछ कामयाब उम्मीदवार भी इस अमल का हिस्सा बन गए। बेंच ने सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के चेयरमैन को कमीशन मेंबर रिजवान मेमन के ख़िलाफ़ लगाए गए संगीन इल्ज़ामात की तहकीकात करने के लिए कमेटी तश्कील देने का भी हुक्म जारी कर दिया। इसमें कहा गया कि अदालत के मुशाहदे के लिए इस तरह की एक तफसीली रिपोर्ट इस फैसले की तारीख के 2 माह के अंदर पेश की जाएगी और इस रिपोर्ट में दरख्वास्त गुजारों और रिजवान मेमन समेत फ़रीक़ैन की सुनवाई करके तमाम मसाइल और जवाबात को देखा जाएगा। फैसले में कहा गया कि हम सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन की जानिब से मुख्तलिफ अवामी ओहदों के लिए उम्मीदवारों के इंतखाब या उनकी जाँच पड़ताल के शफाफ अमल पर किसी सियासी वजह से समझौता करने की इजाज़त नहीं दे सकते और इस तरह के नुक्ता नज़र को ख़त्म करने के लिए हम दरख्वास्तों को निपटाने के पाबंद हैं। फैसले में कहा गया कि दरख्वास्त गुजार और दीगर उम्मीदवार सिंध पब्लिक कमीशन रिक्रूटमेंट मैनेजमेंट रेगुलेशंस 2023 के ज़ाब्ता नंबर 161 के तहत SPSC के चेयरमैन के सामने अपील दायर कर सकते हैं जो 45 दिनों में कानून के मुताबिक फ़ैसला करेंगे और दिए गए पते और वेबसाइट के ज़रिए नतीजे से आगाह करेंगे। बेंच ने मुशाहिदा किया कि सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के इंटरव्यू करने वाली कमेटी खुद मुख्तार नहीं थी और कमेटी के मेंबरान के ख़िलाफ़ पिटीशन दायर की गई थी कि वो अपनी मर्ज़ी के उम्मीदवारों या किसी सियासी वाबस्तगी की बुनियाद पर लोगों को तकर्री करने के लिए मुतासिर थे। बेंच ने फैसला दिया कि हम मुस्तकबिल के लिए के हुक्म देते हैं कि कमेटी का कोई भी वो मेंबर इंटरव्यू या वाइवा का हिस्सा नहीं होगा जिसके उम्मीदवार के साथ किसी भी किस्म का ताल्लुक हो और चेयरमैन इस बात को सख्ती से यकीनी बनाए। बेंच ने हुक्म दिया कि BS16 और इसके आगे के ओहदों के उम्मीदवारों के इंटरव्यूज़ और वाइवा करते वक्त उम्मीदवारों की तस्वीर के साथ साथ ऑडियो और वीडियो रिकॉर्डिंग की जाएगी और मुजव्वज़ा वीडियो मेंबरान की इंटरव्यू कमेटी नज़र आएगी। बेंच ने हुक्म दिया कि इंटरव्यू के अख्ताम पर वीडियो रिकॉर्ड करने वाले शख्स का बयान बगैर तरमीम के रिकॉर्ड किया जाएगा और उस तरह के ऑडियो और वीडियो को कम अज़ कम 3 साल तक महफूज रखा जाएगा जब तक कि अदालत की तरफ से SPSC की महफूज तहवील में तोसी न की जाए। अदालत ने मजीद कहा कि ऐसी ऑडियो और वीडियो गायब होने की सूरत में चेयरमैन और सेक्रेटरी SPSC ज़ाती तौर पर जिम्मेदार होंगे और उन्हें अपनी नाकामी की वजह से नताइज का सामना करना पड़ेगा। इसमें मजीद कहा कि सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से कराए गए उम्मीदवारों के तहरीरी इम्तिहान के तमाम नताइज उम्मीदवारों के नाम और उनके नंबर दिखाकर उसकी वेबसाइट पर ज़ाहिर किए जाएंगे। फैसले में कहा गया कि सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन की जानिब से किए गए उम्मीदवारों के इंटरव्यू वाइवा के तमाम नताइज वेबसाइट पर उनके नाम, वालिद के नाम, इंटरव्यू और वाइवा में हासिल करदा नंबरात बशमूल तहरीरी इम्तिहान के हतमी नतीजे के साथ दिखाए जाएंगे। बेंच ने मुशाहिदा किया कि दरख्वास्त गुजारों ने अपनी अपील में कामयाब उम्मीदवारों को फ़रीक बनाए बगैर SPSC के अमल पर सवालात उठाए हैं। यकीनी तौर पर दरख्वास्त गुजार तहरीर इम्तिहानात में हाज़िर हुए और कामयाब हो गए, ताहम वो इंटरव्यू वाइवा में नाकाम रहे जो कि सब्जेक्ट पोस्टों पर तकर्री से कबल एक शर्त थी।
عدالت نے نوٹ کیا کہ جب سندھ پبلک سروس کمیشن سیکرٹری کو کمیشن اور انٹرویو کمیٹیوں کے خلاف سنگین الزامات کا سامنا کرنا پڑا تو ان کے پاس پیش کرنے کے لیے شاید ہی کوئی معقول وضاحت تھی۔ انہوں نے بینچ کو بتایا کہ انٹرویوز کی کوئی آڈیو یا ویڈیو ریکارڈنگ دستیاب نہیں ہے۔ بینچ نے درخواست گزاروں کے وکیل کی ایس پی ایس سی کے پورے عمل کو کالعدم قرار دینے سے اتفاق نہیں کیا۔ انہوں نے سندھ ہائی کورٹ کی پرنسپل سیٹ اور مختلف سرکٹ کورٹس میں دیے گئے فیصلوں کا حوالہ دیا جس میں متاثرہ افراد کو ایس پی ایس سی کے سامنے اپیل دائر کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ بینچ نے وکیل کے ساتھ اتفاق کیا کہ سندھ پبلک سروس کمیشن کے ذریعے عوامی عہدے پر تقرری اقربا پروری یا بدعنوانی کی حوصلہ افزائی کیے بغیر میرٹ پر کی جانی چاہیے اور نظام کو غیر سیاسی کیا جانا چاہیے تاکہ مستحق امیدواروں کو نقصان نہ پہنچے۔ بہت تاریخی فیصلہ دیا، اور اگر اسی طریقے سے نظام کے ساتھ چیزیں بہتری کی طرف چلتی رہیں اور تمام ہائی کورٹس اپنے صوبے میں جو سیاسی تقرریاں ہیں یا سیاسی اثر و رسوخ ہے اس کا ہمیشہ کے لیے کلا کما کر دے، تب جا کے پاکستان کے حالات بہتر ہوں گے اور تب جا کے میرٹ کے اوپر چیزیں سامنے آئیں گی۔ دوسری طرف جو ایک اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ ہے وزیر اعظم نے شہباز شریف نے چیئرمین عرصہ کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا ہے۔ شہباز شریف نے سندھ حکومت کے سخت اعتراض کے بعد ظفر محمود کی بطور چیئرمین عرصہ تعیناتی کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا۔ شہباز شریف نے گزشتہ روز ظفر محمود کو چیئرمین عرصہ تعینات کیا تھا، تاہم اتحادی جماعت پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت کی شدید اعتراضات کے بعد وزیر اعظم نے چیئرمین عرصہ کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا اور وفاق نے سندھ حکومت کو فیصلے سے آگاہ کر دیا ہے۔ اور ظفر محمود نے پانی تقسیم کے حوالے سے 2 متنازع کتابیں لکھیں۔ سندھ کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہونے دیں گے اور ایسے شخص کی بطور چیئرمین عرصہ تعیناتی برداشت نہیں کی جائے گی، یہ سندھ حکومت کا موقف تھا۔ ان کو عہدہ دیا گیا اور پھر ان کو واپس لینے پڑی، اپنی جو تعیناتی تھی اس سے پیچھے ہٹنا پڑا۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے مخصوص نشستوں سے متعلق پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ چیلنج کرنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ بیرسٹر گوہر علی خان کی جانب سے کہا گیا ہے ریزرو سیٹس کے بارے میں پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے۔ سپریم کورٹ سے استدعا ہے کہ لارجر بینچ بنا کر اس کو جلد سنا جائے۔ اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان بانی چیئرمین سے سینٹ الیکشن کے بارے میں مشاورت ہوئی ہے، آج یا کل میں امیدواروں کے نام کا اعلان کر دیں گے۔ سازش کے تحت ہمارے امیدواروں کو ری کاؤنٹنگ میں تبدیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عدلیہ سے استدعا ہے کہ اس عمل کو روکیں، اس سے بدامنی پھیلے گی۔ خیبر پختونخوا حکومت میں کمیٹی بنائیں گے جس میں شیر افضل مروت بھی شامل ہوں گے اور جن لوگوں سے زیادتی ہوئی ہے ان کا کیسے مداوع کریں گے یہ سب کمیٹی بتائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ 23 مارچ کو پی ٹی آئی بڑا جلسہ منعقد کرے گی اور ہم ایک بار پھر بتا دیں گے کہ اس جیت کو نہیں مانتے جو فارم 47 کی بنیاد پر دی گئی اور حکومت بنائی گئی ہے، ہم اس کو کسی صورت بھی تسلیم نہیں کریں گے۔ اب ایک کمیٹی عمران خان نے بنا دی ہے خیبر پختونخوا میں، جنہوں نے زیادتی کی، جن افسران نے زیادتی کی ان کے حوالے سے اور جن لوگوں کے ساتھ زیادتی ان کا مداوع کرنے کے لیے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شیر افضل مروت نے عمران خان سے ملاقات کے بعد کہا ہے کہ عمران خان کی جانب سے حکم دیا گیا ہے کہ آئی جی خیبر پختونخوا کو فی الفور عہدے سے ہٹایا جائے۔ شیر افضل مروت کا کہنا تھا کہ کے پی میں افسران نے پی ٹی آئی کے ورکرز پر قیامت صغریٰ برپا کی، ڈی پی اوز نے ہمارے ورکرز کو اغوا برائے تاوان کر کے کروڑوں روپے اکٹھے کیے۔ شیر افضل مروت کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ آئی جی کو فی الفور ہٹایا جائے۔ آئی جی کو ہٹانے کے لیے وزیر اعلیٰ کے حوالے سے بھی پیغام دیا ہے۔ ورکرز سے زیادتی کے واقعات کو دیکھیں گے، کسی کے ساتھ انتقامی کارروائی نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ جس نے ناجائز مقدمہ درج کیا یا ایم پی او کا اطلاع کیا اس کا حساب ہوگا قانون کے مطابق۔ ناجائز مقدمہ یا ایم پی او لگانے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کی سفارش کریں گے۔ شیر افضل مروت کا کہنا تھا کہ کسی افسر کے ساتھ انتقام کی پالیسی نہیں ہے، لیکن مجرم اگر جرم ہوا تو نہیں چھوڑیں گے۔ جتنے بے بنیاد مقدمات درج ہوئے انہیں وزارت قانون دیکھے گی۔ پی ٹی آئی رہنما نے کہا کہ ظلم و جبر، قتل، بھتہ خوری، اغوا برائے تاوان کا احتساب ضرور ہوگا۔ پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ طور پر یہ اعلان کیا ہے ان کی حکومت کی جانب سے خیبر پختونخوا میں کہ ایک کمیٹی بنائی جائے گی، اس میں شیر افضل مروت بھی اس کا حصہ ہوں گے اور باقی بھی سینئر قیادت اس کا حصہ ہوگی، اور وہ خیبر پختونخوا میں دیکھے گی کہ کہاں کہاں کن لوگوں نے کن کن جرائم میں ملوث تھے یا انتقام میں ملوث تھے اور کس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے خلاف کارروائیاں ہوئیں، ان کے گھر توڑے گئے، جن کے گھر توڑے گئے، جن کے ساتھ نقصان ہوا ان کا بھی مداوع کیا جائے گا، ان کو بھی ریلیف دیے جائیں گے اور ان کی بھی ویلفیئر کی جائے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے
کہ چیف سیکرٹری کے معاملے پر کل وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی ملاقات ہوئی تھی شہباز شریف سے، جو خوش آئیں تھی، اور ضرور ملاقات ان کو صوبے کے لیے، چونکہ وفاق سے ہٹ کے صوبہ نہیں چلایا جا سکتا، سیاسی اپوزیشن وہ اپنی جگہ، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے، لیکن وہ ایک بڑے صوبے کے ایک وزیر اعلیٰ ہیں، اور انہوں نے اور سب سے زیادہ مسائل خیبر پختونخوا میں ہے، اور ان مسائل کو حل کرنے کے لیے ان کو وفاق کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا، ان کو اداروں کے ساتھ بھی بیٹھنا پڑے گا، وہ اپنے معاملات ریاستی اور قانونی معاملات ساتھ ساتھ چلائیں، اور باقی جو سیاسی ایکٹیویٹیز ہیں وہ سیاسی لوگ کر رہے ہیں، اور وہ اپنا جو نقطہ نظر ہوگا وہ بیان کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا ہمیں ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔